from New York, Late Night Show with Faiq Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, नून लीग खुलकर फौज को ब्लैकमेल करने पर उतर आई है। बाजवा और बंदियाल साहब से जो गलती हुई थी हमने उसको बहुत डिस्कस किया। अब अगर फौज को कोई भी ब्लैकमेल करेगा तो उसको भी हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। देखिए, ब्लैकमेलिंग जो होती है वो रिश्वत से भी ज़्यादा ख़तरनाक होती है। अगरचे ब्लैकमेलिंग बेवकूफ़ लोग करते हैं, ये थ्रेट जो होता है ये बेवकूफ़ लोग देते हैं और बेवकूफ़ उसको कबूल कर लेते हैं। फौज बेवकूफ़ नहीं है, फौज में बड़ा बड़ा जीनियस पड़ा है। मैं आपको एक बात बता दूं, ये जो आम ख्याल था ना कि फौज के लोग कम ज़हीन होते हैं सिविलियन, ये बिल्कुल गलत है। मैं जानता हूं ऐसे लोगों को। अच्छा, फौज को ब्लैकमेलिंग करने के लिए नून लीग तीनों तरीके इस्तेमाल कर रही है। ब्लैकमेलिंग तीन तरीके से की जाती है, खौफ पैदा करके, फियर, गिल्ट या ऑब्लिगेशन। अच्छा, वो कहते हैं कि आप हमें इख्तिदार में लाए हैं, अब आप ऑब्लिगेटेड हैं कि आप हमारी मदद करें और आप हमें यूएई से कर्जा दिलाएं, सऊदी अरब से कर्जा दिलाएं, चाइना से कर्जा दिलाएं, और वरना जो है ये सही नहीं होगा। अरे, ये आपका काम है, फौज ये काम क्यों करे? अच्छा, फिर कहते हैं इस बात की गारंटी दीजिए कि 1.5 साल तक हुकूमत जो है हमें करने दी जाएगी और बीच में कोई रखना नहीं आएगा। अच्छा, तीसरी बात, इमरान खान से आप हमें बचाएंगे, उससे हमें बहुत डर लगता है। और जब हम पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ाएंगे जिससे महंगाई बढ़ेगी तो उस वक्त आप फौज और अदालत और हर इदारा जो है वो हमारे साथ आके खड़ा हो, ताकि जब गालियां पड़ें और गंदे अंडे पड़ें तो वो सब पे पड़ें, हमारा वोट बैंक खराब ना हो। इनको आता नहीं। अच्छा, अब देखिए, इन्होंने कहा क्या था? इन्होंने ये कहा था कि हमें हुकूमत चलानी आती है और हम हुकूमत चला के दिखाएंगे, हमारे पास एक्सपर्ट बैठे हैं, वो डार साहब हैं और फला मुफ्ता साहब हैं, ठीक है ना। फौज कहती है तुमने तो कहा था कि तुम्हें हुकूमत चलानी आती है, अब तुम असेंबली तोड़ने की बात कर रहे हो। हम तुम्हें इसलिए तो नहीं लाए थे कि तुम असेंबली तोड़ो, हम तो जोड़ने के लिए लाए थे कि तुम असेंबली को चलाओगे। कहते हैं नहीं, पहले हमारी सारी शराइत मानिए तो फिर जो है हम काम करेंगे, और फिर डॉलर भी जो है वो रुक जाएगा स्ट्रांग होने से और स्टॉक मार्केट भी बेहतर हो जाएगी। अब ये बातें कर रहे हो इस मोड़ पर आकर। देखिए, इसकी जरा गहराई में उतरना होगा। देखिए, हकीकत यह है कि ये हुकूमत चलाना नहीं जानते हैं, नहीं जानते थे। ये रिश्वत लेके मुख्तलिफ लोगों को इधर से उधर मैनिपुलेट करना जानते हैं, ये कमीशन खाना जानते हैं। देखिए, अच्छी हुकूमत तो सिस्टम डेवलप करने के बायस बनती है ना, चलती हैं। इन्होंने आज तक कौन सा सिस्टम डेवलप किया है? इनको तो माफ कीजिएगा, सिस्टम की स्पेलिंग तक नहीं आती, उसमें ये कभी इंटरेस्टेड नहीं होते हैं कि सिस्टम क्या होता है। ये तो बस रंगीला शाह बादशाह हैं और ये हुकूमत करते हैं। और लाहौर जो है मुगलों का भी तख्ता, मुगलों का भी वो था, पसंदीदा शहर इनका भी है, ये वहां ये समझते हैं ये उस पीढ़ी में से हैं, वो रुआ इनमें, जबकि है नहीं। अच्छा, इन्होंने फौज के साथ जो धोखाधड़ी की है, ये जो ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं, तो उस पर एक किस्सा याद आ जाता है कि पंजाब के एक चौधरी साहब के बड़े बेटे ने एक खातून से शादी कर ली जो खूबसूरत थी। अच्छा, अब उन्होंने भी बड़े वादे किए कि मैं घर चलाऊंगी, मुझे घर चलाना आता है, मेरी तो ये मुश्किल थी और सब कुछ, और मैं घर को जन्नत बना दूंगी। वो सारी बातें हुई। जब शादी हो गई तो उस खातून ने रोज़ एक नया नखरा दिखाना शुरू कर दिया। कहने लगी नहीं, पहले तो मुझे घर लेके दो, इतने नौकर रखो, इतना ये करो। वो बेचारा जो भी होता था वो कर देता था। जब वो मजबूर हो गया कि मैं अब्बा जी से रोज़ कैसे पैसे मांगूं, ये कैसे पूरी करूं ये ख्वाहिशात, तो वो कहने लगी मैं इतनी ज़ोर से बोलूँगी कि ये आवाज़ तुम्हारी हवेली के बाहर तक जाएगी, और तुम ये करो वरना तुम मुझे छोड़ दो 48 घंटों में। यही कुछ ये कर रहे हैं नून लीग वाले फौज के साथ कि आप जो है ये सारी चीज़ें हमें कर्जा दिलवाइए, हमारे साथ खड़े रहिए, लोग गालियां दे तो वो सहें, सब कुछ करें, वरना हम हुकूमत छोड़ देंगे। तो इस सूरत में क्या करना चाहिए, सवाल ये पैदा होता है।
دیکھیے روز روز کی بلیک میلنگ سے بہتر یہ ہوتا ہے کہ آدمی دعا کرے، 2 رکعت نماز نفل پڑھے اور اللہ سے مدد مانگ کے ڈٹ جائے. کیوں؟ روز روز آپ کو نہیں مرنا چاہیے، ایک دفعہ مرنا چاہیے آدمی کو بس. تو ان کی بلیک میلنگ جو ہے اس کو ختم کرنا ضروری ہے. اچھا، اب آپ وہ جو بڑے رنگیلا صاحب ہیں، بڑے نواز شریف، رنگیلا رے جو بہت سنتے ہیں، ان کی بلیک میلنگ ذرا ملاحظہ کیجئے. وہ فرماتے ہیں کہ میرے اور مریم کے اوپر جتنے اگلے پچھلے مقدمات ہیں سب ختم کیے جائیں، پہلی فرمائش. دوسری، ڈی جی آئی ایس آئی، ایم آئی کا چیف، الیکشن کمشنر کا چیف، جو جتنے بڑے یہ عہدے ہیں ان سب پہ میں لوگوں کو اپوائنٹ کروں گا، میری مرضی چلے گی. ملاحظہ کیجئے. تیسری ان کی تھریٹ یہ ہے کہ عمران خان پر آرٹیکل 6 کے تحت مقدمہ چلایا جائے. آرٹیکل 6 چلتا ہے غداری پر، تاکہ اس کو غداری پہ مقدمہ چل کے پھر لائیں اور رسے پہ لٹکائیں ذوالفقار علی بھٹو شہید کی طرح. اچھا دیکھیے، یہ چاہتے یہ ہیں کہ یہ پاکستان آئیں تو ایئرپورٹ پر ان کا ایسا استقبال کیا جائے جیسے امام خمینی کا کیا گیا تھا یا بے نظیر بھٹو کا کیا گیا تھا. اب کہاں امام خمینی، کہاں یہ، دیکھیے کیسی بیکار سی باتیں ہیں. اچھا، اب وہ کہتے ہیں 48 گھنٹے کے اندر اندر. اچھا، اب وہ جب تھریٹ دیا جاتا ہے نا تو اس کی ایک ٹیکنیک یہ بھی ہوتی ہے کہ ٹائم پیریڈ دیا جاتا ہے تاکہ بندے پہ پریشر پیدا ہو. 48 آورس میں، ود ان 48 آورس یو آر ڈو دس اور آئی ول ٹیک این ایکشن. اچھا، ان کا علاج یہ ہے کہ انہیں پاکستان بلا کر ان کی تشریف پہ چھترول کی جائے، جو یہ ڈیزرو کرتے ہیں، جہاں سے نکل کے بھاگے تھے اس جیل میں واپس ان کو بھیجا جائے. اگرچہ بھگانے، اب میں کیوں آپ سے دوسری باتوں پہ دل اور دماغ پھر وہی جاتا ہے کہ کس نے کیا کردار ادا کیا اور ان حالات میں ہم کیسے پہنچے. خیر، تو ان کو جو ہے وہاں پہ کیا جائے. روز روز ان سے جو ہے نا، آپ یہ ایک دن تو آپ کو صفائی کرنی ہے، بڑی جھاڑو پھیرنی پڑے گی فوج کو، ورنہ پاکستان کا مستقبل کچھ بھی نہیں رہے گا. جو ابھی آپ نے ڈیسیجن کیا تھا، دیکھیے اس کے ثمرات آپ کے سامنے آ رہے ہیں. اب اس چیلنج میں، ان حالات میں بھی ایک اپورچنٹی ہے باجوہ صاحب، اس کو غور سے دیکھیے. وہ یہ ہے کہ تیار ہو جائیے کہ نہیں بھائی تم سے نپٹنا ہے ونس فار آل، کیونکہ اس کے بغیر ملک نہیں چل سکتا. بینکرپٹ ہو جائے گا، لوگ پریشان ہو جائیں گے، ہونے شروع ہو گئے ہیں لوگ پریشان، ٹھیک ہے نا. تو اس سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ برے حالات میں گھبرایا نہیں کرتے، بلکہ کھڑے رہتے ہیں جرأت کے ساتھ. یہ مومن میں اور ایک عام جو دوسرے جب جنگیں ہوتی ہیں تو ان میں فرق یہی ہوتا تھا. اب آپ یہ دیکھیے کہ ان کا اصل چہرہ میڈیا کو چاہیے، سارے سوشل میڈیا کو چاہیے کہ وہ عوام کے سامنے لائے کہ دیکھیے یہ غلطی ہم مانتے ہیں کہ فوج نے غلطی کی، ان کو لائے. کتنی دفعہ مانی یہ غلطی، مانتے ہیں، لیکن یہ فوج کو کس طرح بلیک میل کر رہے ہیں. اور اب وہ وقت آ گیا ہے، اگر غور و فکر کرنے کی عادت رکھنے والوں سے آپ پوچھیں کہ پی ٹی آئی نے پنجاب سے ان کی حمایت کے غبارے میں سے ہوا نکال دی ہے. گوجرانوالہ جو ان کا قلعہ سمجھا جاتا تھا، جہاں سے شاید 1 سیٹ 2 سیٹ بھی نہیں جیتی پی ٹی آئی، وہاں جو مظاہرہ لوگوں نے کیا ہے محبت کا عمران خان کے ساتھ اور ان سے دوری کا، وہ بہت بڑی آتھینٹیکیشن، سرٹیفیکیشن ہے ان فیور آف پی ٹی آئی ان پاکستان کہ نہیں تمہاری بلیک میلنگ ہمیں قبول نہیں ہے. تو یہ وقت ہے، دیکھیے جو وقت پہ ایکشن لیتا ہے نا وہ تو آگے نکل جاتا ہے، اور جو وقت پہ ایکشن نہیں لیتا پھر وہ ریگریٹ کرتا ہے کہ اچھا میں نے یوں کر لیا ہوتا، یوں سوچ لیا ہوتا. یہ باتیں جو ہیں آج سوچئے، آج ایکٹ کیجئے. اگر آپ نے لیٹ کر دیا تو پھر وہ ہائے زود پشیماں کا پشیماں ہونا، پھر کیا فائدہ حاصل ہوگا ایسی پشیمانی سے. یہ وقت ہے. دیکھیے کل بھی میں نے ایک بات کہی تھی کہ ریولوشنری حالات میں ہی ریولوشنری فیصلے کیے جاتے ہیں. آج جو حالات ہیں آپ دیکھ رہے ہیں کس قسم کے حالات ہیں، اس کی وہ جو ہے شہرت، اس کا پیار ان لوگوں کو کہاں پہنچ گیا ہے. وہ آج ایک حکم دے دے، ایک اشارہ کر دے، پورے اسلام آباد کے سڑکوں اور بلڈنگوں کو رون دے گی قوم. آپ کو پتا ہے اب وقت ہے، باجوہ صاحب کو چاہیے باجوہ عمران مل کر امریکہ کے ساتھ بات چیت کریں.
پاکستان کے لیے بہتر مستقبل پیو کریں. ہمیں ہمیں کوئی ایسی دوستی نہیں چاہیے جو دشمنی دوسروں سے کرا دے چائنا کے ساتھ. ہمیں روس یوکرین سے کوئی ایسا مطلب واسطہ نہیں رکھنا چاہیے کہ جو دشمنی کروا دے دوسروں کے ساتھ. ناٹ ایٹ آل. ہمیں پاکستان کی محبت چاہیے. امریکہ سے بہت پرانے ہمارے تعلقات ہیں, اچھے برے وہ ہمیں سب کو پتا ہے, سب کو پتا ہے. ہمیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے ڈگنیفائڈ طریقے سے, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کسی بھی غلط طریقے سے, ڈگنیفائڈ طریقے سے. اور امریکہ کے کلچر میں, پولیٹیشین میں, ان کی پالیسیز میں اتنی ذہانت ہوتی ہے کہ یہ اس چیز کو سمجھ لیتے ہیں. اس کو سمجھیے, دشمنی مت باندھیے, دوستی باندھیے. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو اسے شیئر ضرور کیجئے گا, اور مجھے اپنے خیالات سے ضرور نوازیے گا. ہمارا چینل ہے فائق صدیقی شو یوٹیوب پر, اس کو آپ سبسکرائب کریں تو بڑی نوازش ہوگی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.